دیں جو کہ ان کو دینے چاہیے بغیر کسی تفرقے کے. جب رحمان ملک صاحب وہاں پر گئے تو ظاہر ہے دل برداشتہ لوگ جو ہیں وہ روتے پیٹتے مرتے کیا نہ کرتے ہسپتالوں میں. جب ان کے سامنے لوگ دم توڑ رہے تھے تو ایک عورت سے ان کا ایک مکالمہ ہوا جس میں اس عوام کی جو ایک لیڈرز کے لیے جو ایک سوچ ہے جو ایک سمجھ ہے ذرا اس کو دیکھیے گا کہ وہ کس کس پیمانے پر ان کو تولتے ہیں. ان پلوں کی صورت ہمیں نہیں یہ مسٹر پریزیڈنٹ کو دے شاید کسی اور بلاک میٹنگ نہیں کری مجھے صرف یہ پوچھے تو اتنی یقین ہو گئی ہماری جماعت میں کسی کے منہ سے ان کے لیے کچھ نکلا. میں نے یہ اسٹیٹمنٹ میں خود بھی حاضر ہوا ہوں اور ہم پوری پروٹیکشن لے کے میں آپ کے جذبات کو بالکل قدر کرتا ہوں. ویل ٹیک ایکشن. اس وقت پولیس کہاں تھی؟ یہ میں سارے کوسچن لکھ رہا ہوں. میری بات میں پوچھ رہا ہوں سارا واقعہ ہونے کے بعد وہاں پہ کیوں آئے؟ یہ سب لوگ ادھر چھجوتے ہیں پنجاب پولیس سے چھٹی ہوا چیف تو ہو گئے. خدا کی راہ میں ہمارا ایمان ہے وہ شہید ہو گئے. بڑی مہربانی. کچھ ان مسجدوں کی بالکل ہوگی یہاں پہ خدا کا نام لے لیں گے. ان کے منہ سے یہ نہیں کہا جاتا وہ مسجد ہے عبادت گاہ. کرسچنز کو ہم کہتے ہیں ان کی دیکھیں ہم اپنی مسجد کو کہتے ہیں مسجد. میں میری بہن آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں. میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں. میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں. اور کہہ بھی کیا سکتے تھے جب ایک وفاقی فیڈرل انٹیریئر منسٹر کی کریڈیبلٹی اتنی ہو جائے کہ عوام ان سے پھول لینے پر بھی راضی نہ ہو اور اتنے نالا نظر آئیں. اور میں شاباش دینا چاہوں گی اس عورت کو, اس ماں کو, بیٹی کو, بہن کو. مجھے نہیں پتا کہ اس کے کتنے رشتے دار, کتنے لوگ, اس کے کتنے مرد حضرات اس ہسپتال میں داخل ہیں, لیکن ہمت تو کی اس نے یہ پوچھنے کی کہ کیا حق ہے آپ کو پاکستان کے ٹیکس پیئر سے اتنا پروٹوکول لینے کی کہ آپ کے آنے سے پہلے 2 گھنٹے پہلے ہسپتال بند کر دیا گیا جب کر وہاں پر ان کی عبادت گاہوں میں لاشیں گرتی رہی اور لوگ خاموش کھڑے تماشا دیکھتے رہے. لیکن اس میں ہماری پولیس جو ہے پنجاب کی انہوں نے بارہا